یا رب الحسین بحق الحسین عشق صدر الحسین ظهور الحجت القائم یا آدھے ہم آل محمد کی ثنا کرتے ہیں، میں لفظہ کے ہم آل محمد کی ثنا کرتے ہیں، ہر صبح ہر شام اس کی دردی گدا کرتے ہیں، جب دیکھتے ہیں اپنی ہمشیر تے سر پر چادر شبیر تیری بہنی کو دعا کرتے ہیں۔ ممنا میں شام دا دوارا غریب سیدہ نالے مینو فالے جو ہے صدقہ زکات ساری ذات تے حرام ہے، نیت خوش کر کے مجلس خلاف ذکر عظیم مقدس مسائی قبولیتی خاطر صلوات قرب جوار تو جتنے حاضرین مجلس شرکائے میں تو جتنی حاجات شرعیہ دا مجلس لے اپنی اپنی دعاوں دی استجابت اہل خانہ بانیان مجلس دے وسعت رزق دی خاطر صلوات مل کے انسان دے حصے قبر جو وقت آئے گا جڑا مجلس شبیر قیمتی توشا آخرت ہی لمحات نے جڑے مجلس شبیر بیٹھے اپنے اپنے مرحومین شامل فرماؤ، انہاں لمحات شہداء ملت شامل فرماؤ، بانی مجلس دے خاندان دے جتنے مرحومین نے تمام دے تسکین ارواح دی خاطر ہدیہ درود بلند آواز دل دی صدا اور دکھی شیعہ دے دکھ دا مداوہ اللہ دی کائنات دی امن دی زمانت دہشت گردی دا واحد خاتمہ ساری تمام تر عبادات و عزاداری دی ماہ حسن دعا مل کے واجبن ایک صلوات امام زمان تھوڑے وقت واسطے میرا بندہ ایک لمیٹڈ وقت
تو مالک میں ہمیشہ کی تیرا نہ فرمایا تیرے دنیا تو واپس آئے گا پھر میں فیصلہ کرانا کہ میں ہمیشہ ہمیشہ تیری جنت سے رکھنا ہے یا ہمیشہ ہمیشہ تیر جہنم میں سکھنا. فیصلہ ہوگا تیری آرزی زندگی. مالک نے میری تو ڈیوٹی کی ہے پر میں میرا بندہ دو کام نے ایک تیرے ذمے ایک میرے ذمے. تم اپنا کرے گا میں اپنا کروں گا. مالک زمین پہ جا کے میرے ذمے کی ہے پر میں تیرے ذمے میری عبادت ہے میرے ذمے تیرا رزق. عبادت تو کرنی ہے تیرا رزق میں ہوتا ہے. ماشاءاللہ ہوں عبادت ہی ٹینشن لینی ہے رزق کی پریشانی نہیں لینی. اپنے کام کا فکر کرنا ہے میرے کام کا فکر نہیں ہے. میرا بندہ ٹینشن ہمیشہ چھوٹے دی نہیں دی اپنے تو بڑے دی نہیں. بسم اللہ اللہ ہو اکبر. میرے تو بڑے کو میرا بندہ تو اپنا کرنا ہے میں اپنا کروں گا گزارا سونا ہو جائے گا پھر واپس آئیں گا پھر میں تیرا فیصلہ کروں گا. حدیث کرسی کا جملہ ہے واضح قدرت آمدی. میرا بندہ میں حیران ہوں تیرے تے اپنے والے کام کی کبھی کدی فکر نہیں ہوئی میرے والے کی بڑی ٹینشن فرمایا. میرا بندہ عبادت والا پھر کدی فکر نہیں کہ جہاں اپنے ذمے میں کام لیا وہی بڑی فکر آج دے زمانہ پہ بھائی کل میں پتا نہیں کیا بھائی دیہڑی آئی تو لگ گئی کل پتا نہیں کوئی دیہڑی لگتی یا نہیں. میرا بندہ کدی تو میرے توقع رکھے نا بڑا ہو گیا تو گلا کرن لگ پیا سمجھ لگ پیا آپ سمجھان لگ پیا تین کسی نے ٹکر دیتا تو اٹھ کے کچن آ بھی پڑ کے کھانا انتری لگی تو آپ فریج بھی پانی کھا لیا ترن پھر لگ پیا پکڑ لگ پیا آپ کھان لگ پیا آئی تیرا تو وقت میرے تک ختم ہو گیا رجا کی تو آئی گا وہ جاہل انسان میں دے دن اتھے بھوکھے نہیں مرن دیتا جتھے ماں نے شیکوں نے جنادے نے پکڑن دی جاتا چاہے سنی بن کے کھا شیعہ بن کے کھا تراوی پڑھ کے کھا ماتم کر کے کھا روزہ رکھ کے کھا یا رمضان شریف ترے ترے بھائی حلال کر کے کھا یا حرام کر کے کھا سنی بن کے کھا یا شیعہ. یقینا تھکاوٹ ہوتی ہے سارا دن دے بیٹھے ہو بشری تقاضا بھی ہے. جملے کے بعد میں فیصلہ کروں گا میں کتنا پڑھنے. فرمایا میرا بندہ میں تیرا رزق بند نہیں کرنا میں دینے دینا ابو تیری مرضی ہے علی نو من کے کھا یا علی نو کھاؤ کے یورپ بھی نہیں دے سکتے میرا بندہ بھر بھر کے ڈنکیاں لا کے یورپ جانے اتنے بھی اللہ میں ہی آنا. بس میں مخلوق سمجھے تھے میں نہیں دیکھا نمازی نماز گل کرا میں نماز کے ہاتھ روک نہیں میرے شانے نہیں میرے خلاف ہے تم پڑھتا بھی میں دن دیا گا تو نیچ نام سجدہ تم ہی میں ایک ایک دن جناب موسیٰ علیہ السلام کوئی دور پہ کلک دے غصے بھی جلال جو میرے اللہ وا بے نیاز میرا اللہ اور میں موسیٰ خیر میں خیریت میں خیر کی رہی میں چوکھا بادشاہ ہے بند کر میرا لوڈا رزق کا جی بند کر دے موسیٰ کس طرح رزق بند کرانا چاہیے جی فرعون دا
کیوں مالک تیرے پیسے نال ہی تیرے وجہ مقابل کینڈیڈیٹ کرو گے مضبوط لباس ہے جن کے کئی کمینے چھپے ہوئے Yeah.
سامنے سے کھول کے سجانا، جانتے دیکھ کے مہربانی کر نارے چلا جی تھی آدھے سستر ماں تو زیادہ پیار ہے اما جی تین بری کی گل نہیں پانچ سو روپیہ دیتا ہے ماں نے اما جی پانچ سو روپیہ دیتا ہے تو میں پنجاب سے چل جائے گا لیکن میں سو سال بھی کھاؤں تیری نظر سے آنا تو نہیں بن گئی میری میں منگل ہوں وہ بھی تیری آج کی بے
غفور الرحیم کھادا پیتا ماں مالک منت جو اللہ نے منگے 25واں پارا سورہ شورا آیات نمبر 23 ممبر دلیا وہ اپنے پوجا تری سوارا بے خاص رہ جا میں سیدی پڑھتے پھرتے لیکن ترجمہ تو غلط کر لے پنجا بارہ چوکا کا دن نہ آئے تو چھائی گئی میں کہ پھر وہ سخت محبت اللہ منگی فل قربان تے فل قربان میں نے نبی کے رشتے دار جنہیں رشتے دیتے ہیں تشریف فرماؤ گے بس میں جلدی کر دی صدر حسین ہو سکے اللہ محبت منگی فل قربان ہی فل قربان صرف آل محمد نے دعاؤں کی داد ہوگی خاموشی نہ میری بات سنو گے تو میں فل قربان کیا ہے عربی گرامر صرف نام کہنے کو نہیں دے دے کوئی بندہ آ جائے نہیں کہ موبائل ویڈیو بن جائے گی کلک جا کے اپنے گولی میں سناؤں یا سی ڈی لائے گا انہوں نے کچھ فل قربان کا ایسا نزاکت ترجمہ کر گیا کیا ہی نہیں کہ مولوی بھی اکشن ہے تے ہی نہیں تے پھر شیعہ ہونا جرم نہیں کبیر میں نے پڑھا اکبر میں نے پڑھا فرق ہے کبیر بھی عربی طرف سے پڑھا اکبر میں نے پڑھا ایک کبیر کی صفت لے کر ڈگری ہے اس میں تفصیل کبیر ہزار بندہ ہے بزرگ بیٹھے ہیں سارے کبیر اکبر اس وڈے نو دے جے تو پھر وڈا ہوے کوئی گڈ اچھا بس اچھا فرق گڈ بیٹر بس یعنی میرا اچھائی کی آخری منزل کے لیے اس کو بیسٹ آتے اچھا ٹھیک ہے بس اکسو میں سب سے اچھا کبیر بڑا اکبر بڑوں میں سب سے بڑا صغیر چھوٹا اصغر یہ بھی چھوٹا یہ کی مانا یہ اس میں تفصیل بھی سپر لے کر دی اصغر اس چھوٹے نو دے جے تو ہور چھوٹا ہوئی کوئی اکبر اس بڑے نو دے جس تو ہور بڑا کبیر دی تفصیل اکبر صغیر دی تفصیل اصغر اگر مردہ جو سب تو بڑا بھی کے تو پھر اکبر ہے جی اگر عورتیں جو سب سے بڑی کی عورت ہے
پھر اکبر نہیں پھر کبرا. تانیث سے اکبر دی کبرا منتصف. اور تم میں سب سے بڑی ایک عورت کبرا. اگر بچنے میں جو سب سے چھوٹی بچی ہے پھر اصغر نہیں پھر اصغر دی منتصف صغرا. میں تھوڑا جو توجہ کرنا اصغر دی تانیث صغرا اکبر دی تانیث کبرا. 15 بندے نے میری فیملی میری سردار میں میرے سارے میرے قریبی. اگر میرے 15 رشتے دار خاندان دے بندے ہیں جو ایک مرد میرا چوکھا لگتا ہوئے تو پھر وہ قریب نہیں ہونا پھر وہ اقرب ہونا. قریب دی تفسیر سپرلیٹو ڈگری ہے اقرب الف کاف دو نقطے والا رے بے اقرب. اقرب میں نے رشتے دار مردوں میں سے سب سے زیادہ قریبی ایک مرد. اقرب بار وزن اکبر بار وزن اصغر. اگر میرے خاندان جو مردہ جو سب سے چوکھا ایک لگتا ہے تو پھر اقرب. تیرے میرے خاندان دیا مزدور جو سب سے زیادہ ایک مزدور میری رشتے دار ہے سب سے چوکھی لگتی ہے پھر اقرب نہیں پھر قربا. اقرب کی تانیث سے قربا اکبر کی تانیث سے صغرا اصغر کی تانیث سے صغرا. ایک قربا تانیث سے مونس واسطے ہوں میری توجہ چاہیے جنازے والے. اللہ نے محمد کے قریبیاں نال محبت نہیں منگی قربا نال. قریبیاں دی اللہ محبت نہیں منگا بل قربا. روایت ہوگی تو سجا کا بمار نہیں آئے ہوئے اتنے نو کمپرومائز بل قربا. رب اللہ شیخ سے قرآن قربا دا مترجمہ کر دے قربا اس میں تفضیل تانیث اقرب مردوں میں سب سے زیادہ قریبی ایک قربا عورتوں میں سے سب سے زیادہ قریبی ایک مسلو. لہون ترجمہ سن سے اپنے مولویوں سنا لی اللہ پیا دے جی میرے حساب اتاب تو بچ رہی نا غفور الرحیمی میں کہا ہوئے جب آر ہوئی ہیں اگر چاہنے بغیر حساب اتاب دے جنت ہو جائے تو پھر میرے محمد خاندانی رشتے دار چوں ایک مزدور جو محمد کی سب سے زیادہ رشتہ دار ہے اس مزدور سے محبت کر لے. نبی دیا رشتہ دار ہوتا ہے بھی ایک ہے بھی مزدور ہے بھی سب کو زیادہ قریبی. اوے ہوئے ہو چلو میں اشارہ کرا جنالیہ لیا ایک کے چار نہیں کون آئے جی واسطے اللہ سوال نہیں سنے لیا میرے بھائی آگے دعائیں بھی اسالکم اللہ پہ آدھا میں سوال نہیں. سبحان اللہ ماشاءاللہ میرا وقت بچاؤ اپنا بھی پہ میرا بھی. جس واسطے اللہ سوال نہیں آئی نا بابے دے ممبر دے سامنے چار گھنٹے منگ لیا تیری ہائے سبحان اللہ مسجد میں چپ کھڑی ہے نثار کی آبرو کوئی سوال کرنا بتا دے بہو. اس واسطے اللہ سوالی ہے وہ آبے نے ممبر دے سامنے چار گھنٹے سوال بی بی پاک کی شہادت بی بی پاک کا مسائل بذات خود ایک موت ہے. اگر بندہ فرقہ واریت تو تاثر ہوتا نظری دیا نا اتار کے بی بی پاک کی شہادت پڑھے یا سنے بنا چاہیے قسم خدا دی اتنی بڑی مظلوم میں نبی تھی بڑے بڑے کا دعوت شیعہ سلیفی کا دے جائے گزرے قبلہ مولی اسماعیل مرحوم دیو بندی وہ شیعہ میں جو فرد کیا ایک قدی صحیح تو بے شک شوہور دے نشے پہ کی بستی ہے جلال پور کم لانا یہ پہلا پرانا رستہ ہے جرا کبیر آنے جانتا ہے دو تین جو مجمع میں مجھے پڑ گیا ہے اس دور کے بعد اس کملانا کاس کے ساتھ ہے جلال پور بستی کا نام کملانے کی بستی ہے اتوں کا بندہ عمر حیات 70-80 مروپے کا مالک ہے پریا پنچایت کا بندہ ہے علاقے کا شریف اور اہل سنت مانتا اللہ کے تو باہر دے ویڑے دارے بیٹھے ہیں کمبے چنوکے دے بیٹھے موقع شکا پی رہے ہیں
غریبوں کی کوچیاں اس مولوی اسماعیل مرحوم بلایا, سپیکر کی آواز کرنی پی تو مولوی صاحب فرما رہے ہو بستی والے میرے مناظرے بھول جاؤ, تقریرا بھول جاؤ, ایک گل نہیں بھولنی, میرا نے مرشد جوڑے کہ یا رسول اللہ اسماعیل تیری کی راہ کون بتاؤ, نبی دین کی خالی ڈوریا نے کسے نہیں ہٹ دیتا, دوائی رکھی نہیں دیتا, محمد فرمایا تم رئیس ضرور عالم دین نے یا پڑھیا لکھا مولوی بولا میرا مناظرہ تھا جو میں پڑھیا میں لکھ دینا تو سلی کرا اس لکھ دے پیڑ مسئلے ختم واسطے کہ وہاں کا پیڑ ہونا کتاباں سب حوالے ملبو ملف لکھ دے مولوی شخص یو پڑھ بھی آئی اس لیے زندہ سنگا کا مولوی ڈرائیور کا جیپ کٹ وہ دروازے میں دستر دی تھی مولوی صاحب آ رہے ہیں کہ واہ بادشاہ کیوں صاحب نہیں دس پائی نہ کہ حکم آئی تھی اتنی گرمی تھی اتنا کیوں آ رہے کسی نوکر بھیجنا میں آ جانا اس آخیا مولوی گل نوکر آنا اگلی پانی ساری پی دماغ ٹھنڈا کر میں دسنا بالکل فرق حق آئی نبی پاک لیکن نبی دی وراثت کا کوئی اقبال نہیں دین اسلام جس طرح نبی دی نبوت ساری امت واسطے نبی دی وراثت کی ساری امت کوئی اقبال نہیں حق آئی فدق آئی نبی پاک ادھر علماء نے تحویل گورنمنٹ کی لے کے کافی انکم آئی گورنمنٹ کے خزانے جا کے اسلامی حکومت چلائی جائے وہ نبی دی دین پتا لگا اصل نبی دی دین مسئلے کا پتہ ہی کوئی نہ میرے
نگرانی کی کہ احساس نہیں کی کہ ہو سکے مولوی کلمہ ہو پڑھا جڑا تو پڑھ لو اج پوری بستی شکر دی فرمایا جا میں راضی ہو سکے تو سنی کوئی میں نہیں لگ رہا گناہ بڑا ہو گیا کیوں میں بندے اچھا تھے کہ بڑا فرق پڑے کہ میں دوسرے سے ہو سکے میری نیت اسی مولوی دا نکا جا میں ذمہ دار ہاں تیری مندی ہے تو دا مسلمان اٹھیا کہ
غسل ہویا سیدہ دا شفیر نہیں اٹھیا، کفن ہویا حجاب قدرت دا شفیر نہیں اٹھیا۔ استاد صاحب کی ولادت فرما رہے ہیں کہ ممبر تے پڑھیا کر علامہ مجلسی بہار وچ لکھیا ہے سات چادر علی بطول نو کفن دی، جس نے میں بہار لکھے سات چادر علی سیدہ نو کفن دی، میں کہ قبلہ سات چادر فرمان لگے ہاں اگلا مولا سن اس واسطے علی جیڑی چادر دا کفن دیندے ہیں زینب دی ماں دا خون نہیں، او میں سچ کے او پاواں کفن ہوندا رہیا غریب نہیں اٹھیا، آخری وچ واسطے جنازہ تیار ہے علی رو رو کے پیدر پتر نہیں ہے ایک واری آؤ مار لو ملو میں تھوڑی ماں دا جنازہ جا سارے آئے میں سوال حسین حسین نہیں جانا علی ڈٹھے مٹیاں سے بیٹھے بیٹھے زانو بلند نہیں زانو آتے ہاتھ میں ہاتھوں کے مٹھے وال کھلے میں کھپی بستی ہیں روندے پتر دے سامنے شیر بلا جا بیٹھے حسین زانو سارے جی بابا پر میں بیٹا اٹھ نہ مان گئے بلا حکمی میرا جنازہ رات دے نیرے جھوٹے تو رہ گئے باقی گل بیٹھے نکے جہاں کا اشارہ کر کہتا چالو جنازہ میں کوئی نہیں ہوں روتے پتر دی پیشانی چونکیا دے غربت تو نہیں منع کیتا پیار نال منع کیتا کتنا روی تیری حسین یاد کر جس دن مدینے زور دی طوفانی مارے شہید تو مدینے دیا گلیاں چاہ رہے ہیں تیری ماں حجرے چرگ پا کے دوڑی سب
Thank you.